ایولیوشن جو ہے کہ انسان جو تھا وہ ایک بندر تھا, چمپینزی تھا, پھر ایک عرصہ دراز ہوتے ہوئے جینیٹک چینجز مائکرو ہوتے ہوتے اب وہ یہ چیز یہ شکل اختیار کر گیا ہے. جو تھیوری ہے اٹسیلف سائنٹیفک فیملی میں وہ ضرور آتی ہے, لیکن اٹس مور آف اے فلسفی جو سائنس میں ڈسگائز کی گئی ہے. اٹ لکس سائنس بٹ اٹ ازنٹ سائنس. ایک ہے اس میں آبزرویبل ڈیٹا ہے, جینیٹک مٹیریل ہمارے پاس موجود ہے, دیر از دیر, اس پہ کوئی آدمی ڈینائی نہیں کر سکتا. دوسری اس کی انفرنس ہے جو کہ فلاسافیکل انفرنس ہے, خیال ہے ایک کہ یہ جاندار ایک ایولیوشنری پروسیس کے تحت دوسرے جاندار تک پہنچا ہوگا اوور ہنڈریڈ آف ملینز آف ایئرس, اور وہ جو پروسیس ہے وہ نابینا ہے, اس کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے, موسٹلی رینڈم ہے. نن آف دس از سائنس, یہ سائنس نہیں ہے.